अस्सलाम वालेकुम। मैं हूं फैसल तारिड़। मियां साहब की जी अभी से बस हो गई है। वो मियां साहब जिन्होंने बेनजीर भुट्टो की बरहना तस्वीरें हेलीकॉप्टरों से पूरे पाकिस्तान में डिस्ट्रीब्यूट की, फोटोशॉप और फिर ऐसा ऐसा प्रोपेगेंडा कि यानी ना तो वो बयान किया जा सकता है और ना ही अब वो बयान करने की जरूरत है। यानी हर गलीज काम, हर घटिया काम, हर गंदा काम किया, सुप्रीम कोर्ट पर धावा बोला, सुप्रीम कोर्ट को तबाह किया और डिक्टेटरों की गोद में बैठकर जो जो काले कारनामे किए हैं वो मुझे अब बताने की जरूरत नहीं है। और अब अपनी दफा मियां साहब की इतने में ही बस हो गई है। आज लंदन के अंदर मियां साहब जब अपनी बेटी के साथ जनेवा से वापस आए तो उन्होंने बड़ी जज्बाती गुफ्तगू की, बड़ी जज्बाती प्रेस कॉन्फ्रेंस की। पहले तो उनको मोदी की याद आई। जरा मैं आपको बताऊं कि मोदी के हवाले से, यानी अब जो भी मुलाकात होती है मोदी की याद लाजमी मियां साहब को आती है। कहते हैं कि भारत से अगर ताल्लुकात खराब हुए हैं तो संवर भी सकते हैं। मुझे ताल्लुकात ठीक होने से कोई मुश्किल नजर नहीं आती। हमने किसी से ताल्लुकात खराब करके करना क्या है? यानी हमें क्या जरूरत है कि हम किसी ताल्लुकात खराब करें? बाहर में जाए कश्मीर, भूल जाए कश्मीर को। हमें करना क्या है किसी के साथ ताल्लुकात खराब करके? तो लिहाजा मोदी के साथ जो है ना वो ताल्लुकात ठीक होने चाहिए, चाहे अगले जूते की नोक पे रखें और चाहे अगले कश्मीर के अंदर जो मर्जी करे। हमें बस ताल्लुकात मोदी के साथ जो है वो खराब नहीं करने चाहिए। भारतीय टीम को पाकिस्तान जरूर आना चाहिए था। भारत से माजी के ताल्लुकात सुधारने की जरूरत है। हम जनेवा से लंदन पहुंचे हैं, अल्लाह का शुक्र है कि सब खैरियत से है। हिंदुस्तान के वजीर खारजा जयशंकर कह चुके हैं कि पाकिस्तान से किसी भी नोयत के मुज़ाकरात नहीं होंगे और मोदी कह चुके हैं कि जो मुल्क खुद ही मर रहा हो उससे बात क्या करनी। बहरहाल जो कुछ मियां साहब के साथ जनेवा में हुआ और उसके बाद मियां साहब को अपनी बेटी के साथ जाली वो टिकटॉक भी बनाना पड़ गई थी कि जिसके अंदर वो कह रहे थे कि ये है वो खानदान जो पूरी दुनिया में घूमता है, ओए नियाजी तुम क्या हो। यानी जो जनेवा के अंदर मियां साहब को हुआ के साथ हुआ है ना, उसका गहरा रंज पहुंचा है मियां साहब को। कैसे? वो आज मियां साहब ने प्रेस कॉन्फ्रेंस के अंदर बता दिया। कहते हैं बदतमीजी के कल्चर को इन्होंने अपनी हुकूमत के दौरान भी प्रमोट किया, अब अपोजिशन में भी कर रहे हैं। बदतमीजी का ये कल्चर बदनसीबी है। अच्छा, गाड़ियों के पीछे पीछे भाग रहे हैं, ताकुब कर रहे हैं, गाड़ियों पर अंडे टमाटर फेंक रहे हैं। अगर आपकी किस्मत में एहतजाज लिखा है तो किसी अच्छे तरीके से करो। ये ना दीन सिखाता है, ना इस्लाम सिखाता है और ना कुरान सिखाता है। ये कैसा एहतजाज आप करते हैं? गंदे अंडे आप फेंकते हैं, टमाटर आप फेंकते हैं, आप गालियां देते हैं, आप गाड़ियों के पीछे पीछे भागते हैं। ये हमारा दीन तो नहीं सिखाता। दीन तो यह भी नहीं सिखाता कि एक औरत से 70,000 वोटों से जब आप हार जाएं तो बेशर्मी के साथ आप जो है वो विक्ट्री स्पीच कर दें। दीन तो किसी का हक मारना भी नहीं सिखाता। दीन तो यह नहीं सिखाता कि किसी खातून की बरहना तस्वीरें फोटोशॉप करके हेलीकॉप्टरों के जरिए इस्लामी जमहूरिया पाकिस्तान के घर घर में पहुंचाई जाए। दीन तो यह नहीं सिखाता जो आपने मियां साहब कर दिया है। दीन ये नहीं सिखाता कि आज जो कुछ अदालत के हुक्म के बावजूद अडयाला जेल के बाहर हुआ। यानी सेनेट के अंदर अपोजिशन लीडर, कौमी असेंबली के अंदर अपोजिशन लीडर, पंजाब असेंबली के अंदर अपोजिशन लीडर, तीनों को गिरफ्तार कर लिया और खान से मुलाकात नहीं करने दी। वैसे जस्टिस याह्या अफरीदी के होते हुए जस्टिस याह्या अफरीदी ने ये 1 से 2 हफ्तों के अंदर अदलिया को कितना बेवकत कर दिया, जरा अंदाजा लगाएं। छोड़ दे काजी को। जस्टिस याह्या अफरीदी ने 2 हफ्तों में इतना बेवकत कर दिया है कि 3 अपोजिशन लीडर, और उसमें से 2 वो हैं जो जस्टिस याह्या अफरीदी के साथ बैठते हैं जुडिशल कमीशन के अंदर, उमर अयूब और शिबली फराज। तो 3 अपोजिशन लीडर, 2 जुडिशल कमीशन के मेंबर, अदालती हुक्म के बावजूद, वो भी इस्लामाबाद हाई कोर्ट, कोई सेशन कोर्ट भी नहीं, कोई ट्रायल कोर्ट भी नहीं, तो इस्लामाबाद हाई कोर्ट के हुक्म के बावजूद मुलाकात नहीं करवाई जाती और जस्टिस याह्या अफरीदी कुछ भी नहीं कर सकते। यानी इतना आते ही उन्होंने अपने हाथ काट के दे दिए हैं, हुकूमत के हवाले कर दिए। अच्छा जी, आज लंदन से यह भी खबर आई है
کہ آج کیونکہ پی ٹی آئی کے ورکر تو موجود نہیں تھے جب میاں صاحب لندن واپس آئے, وہ تو قاضی فائز عیسیٰ کے احتجاج کی وجہ سے ان کو جو اب کہا گیا کہ آپ کو ڈیپورٹ کیا جائے گا, پرچے ہوں گے, پاکستان میں ان کے رشتہ داروں کو اٹھایا جا رہا ہے, تو وہ تو بیچارے ڈرے ہوئے ہیں. تو آج جو ہے وہ صحافیوں نے استقبال کیا, شہانہ پرجوش طریقے سے بتایا جا رہا ہے کہ مریم نواز اور نواز شریف کے جنیوا سے لندن پہنچنے پر صحافیوں نے والہانہ استقبال کیا. تو یہ اس ملک کی صحافت ہے. پھر مریم نواز نے بھی گفتگو کی میڈیا سے, انہوں نے کہا سموک کا مسئلہ سالوں پرانا ہے, راتوں رات حل نہیں ہوگا. ماضی میں سموک کے مسئلے کو سنجیدہ نہیں لیا گیا. اچھا, ماضی میں کس کی حکومت تھی؟ یعنی کوئی 4 سال کی حکومت پی ٹی آئی کی. اس سے پیچھے جاتے جائیں اس سے پیچھے, اور اس کے درمیان بھی حمزہ شہباز کی حکومت آئی. تو پنجاب پر تو پچھلے 40-50 سال سے نون لیگ کی حکومت ہے, نون لیگ کی. درمیان میں مشرف دور میں ایک دفعہ پرویز الہی کی حکومت آئی تھی, اور ابھی 3-4 سال کے لیے بزدار حکومت آئی. وہ کوئی آئیڈیل حکومت نہیں تھی, یعنی بزدار کی بھی آپ یہ مت کہیں کہ پی ٹی آئی کی حکومت تھی تو بڑی آئیڈیل حکومت تھی, نہیں, بکواس تھی بس. لیکن باقی تو شہباز شریف 3 دفعہ پنجاب کے وزیر اعلیٰ رہے, نواز شریف شاید 1 یا 2 دفعہ پنجاب کے وزیر اعلیٰ رہے, اب مریم نواز ہے, حمزہ شہباز وزیر اعلیٰ رہے. وہ کہہ رہے کہ ماضی کے اندر اصل میں جو پالیسیاں تھی نا وہ ٹھیک نہیں تھی. اور پھر بلاول کی سن لیں, بلاول کہہ رہا ہے کہ سارا جو پاکستان ہے کراچی شفٹ ہو جائے, کیونکہ وہ انہوں نے شیئر کیا کہ پشاور کا جو انڈیکس کیا ہے, اے کیو آئی لیول جو ہے, جو ایئر انڈیکس ہوتا ہے, ملتان کا جو ہے وہ بھی برا ہے, راولپنڈی کا بھی برا ہے, اسلام آباد کا بھی 262 ہے. وہ کہتے ہیں کراچی جو ہے نا اس وقت سب سے صاف اور شفاف شہر ہے پورے پاکستان میں. تو پورا پاکستان, یعنی وہ ٹونٹ کر رہے ہیں کہ ہماری پرفارمنس دیکھو, سندھ حکومت کی پرفارمنس دیکھو, ادھر آؤ, پورا پاکستان ادھر شفٹ ہو جائے. بجلی کے کھمبوں کے ساتھ لوگ لا کے مر رہے ہیں, کسی کا موبائل محفوظ نہیں ہے. موبائل 5000 کا ہوتا ہے, پورے بندے کو مار کے چلے جاتے ہیں دن دہاڑے. پانی ملتا نہیں ہے, ٹینکروں والے جو ہے وہ لوگوں کو کچل رہے ہیں, وہاں پہ چور بازاری مچی ہوئی ہے, تماشا, لوگ گندے نالوں کے اندر ڈوب کے مر جاتے ہیں کراچی کے اندر بے ہنگم. اتنا بڑا 3.3 کروڑ آبادی کا شہر, دنیا کے اندر 70% ملک اتنی آبادی والے نہیں ہیں جتنا آبادی کا ایک شہر ہے, اور ایسا بگڑا ہوا شہر جس کے اندر آپ سانس بھی نہیں لے سکتے. تو وہ کہہ رہے ہیں کہ یہاں پہ شفٹ ہو جائے, یعنی بے شرمی, بس شرم نام کی کمی ہے. یہ وہ پوائنٹ سکورنگ ہو رہی ہے کہ وہ آپ مریم بی بی اور وہ ادھر آ جائیں. تو مریم نے کہا اصل میں یہ پرانا مسئلہ ہے. اور پھر مریم نواز نے بتایا کہ میں اب میرا علاج چل رہا ہے, لیکن میں ٹھیک ہوں, اللہ کا شکر ہے, اور واپس جا کے ہم کنسیڈر کریں گے کہ جو پنجاب ایئر لائن شروع کرنی ہے نا, تو اس حوالے سے واپس جا کے ہم غور کریں گے. یعنی پی آئی اے بیچ رہے ہیں, وہ چل نہیں رہی, اور وہ کہتے ہیں کہ پنجاب ایئر لائن ہمیں ایک نئی شروع کرنی. پہلے سپریم کورٹ سے خبر سن لیں. ایک تو جناب پہلا جو آئینی بینچ ہے, 6 رکنی بینچ ہے, وہ بن چکا ہے, کاز لسٹ جاری ہو چکی ہے, اور اس کے اندر جسٹس امین الدین خان ہیں, اس کے اندر جمال خان مندوخیل صاحب ہیں, محمد علی مظہر صاحب ہیں, جسٹس سید حسن اظہر رضوی صاحب ہیں, جسٹس مسرت ہلالی ہیں, اور جسٹس نعیم اختر افغان ہیں. جسٹس عائشہ ملک صاحبہ جو ہیں وہ اویلیبل نہیں تھی, تو لہٰذا ان کو انکلیوڈ نہیں کیا گیا. اور 6 رکنی بینچ اب 14 نومبر سے صبح 9:30 بجے سے سماعت شروع کر دے گا. اور پھر آج پی ٹی آئی کی جانب سے جو ہے وہ کریٹو ریویو فائل کیا گیا ہے سپریم کورٹ کے اندر, کہ پی ٹی آئی نے کا جو انٹرا پارٹی الیکشن کے حوالے سے, بلے کے نشان کے حوالے سے جو کیس تھا, 21 اکتوبر کو قاضی نے جانے سے پہلے وہ کیس ڈسمس کر دیا تھا, کیونکہ پی ٹی آئی کے وکلا پیش نہیں ہو رہے تھے. حامد خان نے کہہ دیا کہ میں تم جیسے گھٹیا شخص کے سامنے جو ہے وہ دلائل نہیں دوں گا, تو قاضی صاحب نے کیس ہی ڈسمس کر دیا. تو ایک تو پی ٹی آئی نے قاضی فائزہ پر مس کنڈکٹ کا الزام لگایا, اور ساتھ کریٹو ریویو, یعنی جو دوسرا ریویو ہوتا ہے, جیسے وہ مبارک ثانی کیس کے اندر کریٹو ریویو آیا تھا, اور قاضی صاحب نے اپنا پہلا ریویو بھی اڑا دیا تھا, اپنا پہلا فیصلہ بھی اڑا دیا تھا. تو پی ٹی آئی نے بھی یہ جو ہے وہ سپریم کورٹ کے اندر فائل کر دیا گیا. اسلام آباد کی کیا صورتحال ہے؟ اسلام آباد کے اندر جناب جو پی ٹی آئی کا احتجاج ہے, جو کسی وقت بھی شروع ہو سکتا ہے, اسی لیے خان سے ملاقات بھی نہیں کروائی جا رہی, اور آج اسلام آباد ہائی کورٹ کے حکم کو جوتے کی نوک پہ رکھا گیا, ملاقات نہیں کروائی گئی. تو اب اطلاعات یہ ہیں کہ اسلام آباد میں ایف سی, پنجاب پولیس, سندھ پولیس اور رینجرز کی بھاری نفری پہنچا دی گئی ہے. اور پہلے بھی
بھاری نفری اسلام آباد کے اندر ہوتی ہے، لیکن اب مزید جو نفریاں ہیں، چاہے رینجرز ہو، چاہے پنجاب پولیس ہو، چاہے سندھ پولیس ہو، اس کو بڑی تیزی کے ساتھ اسلام آباد میں تعینات کیا جا رہا ہے، تاکہ وہ رانا ثناءاللہ نے کہا تھا نا کہ جتنا بڑا احتجاج ہوگا اتنی بے دردی کے ساتھ، اتنی شفافیت کے ساتھ ہم اس کو روکیں گے اور اس کو ہم کچلیں گے. جبکہ جنید اکبر پی ٹی آئی کے ایم این اے ہیں، وہ کہتے ہیں احتجاج کی حتمی کال نہ آنے اور عمران خان کی رہائی نہ ہونے سے ورکرز میں فرسٹریشن بڑھ رہی ہے. عوام نے اس دفعہ ہمیں اسمبلیوں میں جانے کے لیے نہیں بلکہ عمران خان کی رہائی کے لیے ووٹ دیا ہے، تو لہٰذا ہمیں نکلنا ہوگا، ہمیں کھڑا ہونا ہوگا اور ہمارے پاس اب کوئی اور آپشن نہیں ہے. پاکستان زندہ باد.